الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال في موضع آخر ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى عن النفس أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم دوستوں, بزرگوں اور ساتھیوں, ہر شخص سکون کی تلاش میں ہے. چین اور سکون ہر شخص کو مطلوب ہے. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ سکون کی زندگی گزارے, وہ اطمینان کی زندگی گزارے. اور اطمینان اکثر لوگ جو چاہتے ہیں ان میں ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ سارے کے سارے لوگ اپنے اطمینان, چین, سکون کو رتبے, مرتبے, اسٹیٹس, مال اور دولت سے جوڑتے ہیں. ان میں سے بہت کم لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اس کے علاوہ بھی چین سکون مل سکتا ہے, یا یہ خیال ہے کہ یہ چین سکون کا سامان تو بن سکتا ہے, چین اور سکون نہیں بن سکتا. یہ خیال بہت کم لوگوں کا ہے, ورنہ اکثریت یہی سمجھ رہی ہے کہ اگر دنیا میں چین سکون چاہتے ہو تو بہت زیادہ پیسہ ہونا چاہیے, اگر چین سکون چاہتے ہو تو بہت بڑا رتبہ, مرتبہ, اسٹیٹس اور عہدہ ہونا چاہیے, اور آپ کا وقار محلے میں سب سے زیادہ ہو, سارے محلے کے لوگ جو ہے وہ آپ کو جھک کر سلام کریں. اسی کو اسٹیٹس سمجھتے ہیں, اسی کو چین اور سکون سمجھتے ہیں, جبکہ حقیقت اس سے بہت دور ہے. حقیقت اس سے بہت دور ہے. اس لیے اگر آپ پوری دنیا کا تو جائزہ بہت بڑی چیز ہے, آپ صرف حالات حاضرہ کچھ کچھ دیکھیں, بہت زیادہ نہیں. اس لیے کہ حالات حاضرہ سے واقفیت, اگر سارے حالات سے واقفیت کرنے اگر آدمی چلا جائے تو پورے دن کی خبریں پڑھتے وقت تو 24 گھنٹے ناکافی ہو جائیں گے. اگر سارے دن کی خبریں پڑھنے کا اگر ٹھان لے آدمی, 24 گھنٹے اس کے لیے ناکافی ہیں. یہ بالکل صحیح بات ہے. اس لیے کہ لاکھوں کروڑوں واقعات بنتے ہیں, کچھ جھوٹے, کچھ سچے, کچھ اپنے اندر کچھ معنی بھی رکھتے ہیں اور کچھ بالکل بے معنی واقعات ہوتے ہیں. تو وہ تو بہت بڑی بات ہے. صرف معمولی اور چند خبریں پڑھے اور ان چند خبروں کا تجزیہ, یعنی غور و فکر اس میں کرے, تو یہ بات بالکل وضاحت کے ساتھ سامنے آ جاتی ہے کہ جتنا بڑے رتبے کا آدمی ہے, یعنی جتنا مشہور شخص ہے, مرد اور عورت, وہ چین اور سکون سے اتنا زیادہ دور ہے. یہ صرف لفاظی نہیں ہے, یہ کوئی حکمت کا ایک جملہ نہیں ہے, میں یہ ایک حقیقت بتا رہا ہوں کہ صرف غور کر لیں آپ. اکثر بڑے لوگوں کی اولادیں خودکشی سے جوانی میں مرتی ہیں, یہ غور کریں آپ. اکثر بڑے لوگوں کی اولادیں خودکشی سے جوانی میں مرتی ہیں, عین جوانی کے وقت. کوئی تو ایسا ہوتا ہے جس کے بھی شادی بھی نہیں ہوئی ہوتی, کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کا جو ہے وہ تھوڑا سا وقت گزرا ہوتا ہے شادی کو, ایک بچے کا باپ ہے فلاں فلاں اور مر گیا, اور جوانی میں مرتے ہیں. اور اکثر لوگ خودکشی سے مرتے ہیں. ہیروئنوں میں اکثر کا ریکارڈ رہا ہے یا طبعی موت نہیں مرے, وہ ہیروئنیں جتنی ہیں طبعی موت نہیں مری. میں نام آپ سے زیادہ تو نہیں گنا سکتا, آپ کو پتا ہے. جبکہ یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت مشہور ایکٹریس ہوتی ہیں, لوگ ان کو جو ہے وہ مقبولیت دیتے ہیں, پسند کرتے ہیں. کون پسند کرتا ہے وہ دوسری چیز ہے, پسند کرنے والوں کی پسند کیا ہے وہ دوسری چیز ہے, مگر ہے ایک طبقہ وہ ہے جو ان کو پسند کر رہا ہے, اور ان کو پسند کرتا ہے لوگ ان کی ایک ادا اور ایک جھلک دیکھنے کے لیے مر مٹتے ہیں, اس لیے سیاسی لوگ ان کا سہارا لیتے ہیں. وہ تمام لوگوں میں اکثریت آپ ایسی دیکھیں گے جن کو موت تبھی نہیں آتی. تبھی کا مطلب جیسے آدمی بیمار ہوا, تھوڑا وقت گزر گیا, پھر مر گیا, ایسی طبعی موت نہیں آتی. نام گنانے کی تو ضرورت نہیں ہے, ایسا ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. اور کچھ تو وہ غریب ماڈلیں ہوتی ہیں جو بس اب بالی ووڈ کی دہلیز پر قدم ہی رکھتی ہے اور معاملہ ہی ختم ہو جاتا ہے, دنیا سے ہی رخصت ہو جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے ذہن میں اور عام لوگوں کے ذہن میں بات یہ بیٹھی ہوئی ہے کہ اگر سکون چاہتے ہیں تو دنیا میں اپنا ایک مقام پیدا کریں. مقام تو ہونا چاہیے, اس کا انکار نہیں ہے. حوصلے کو پست کرنے کی بات نہیں کہی جا رہی ہے, سوچ کو تبدیل کرنے کی بات کہی جا رہی ہے. جو سوچ ہماری میڈیا کے ذریعے سے اور دنیا کی چکاچوند کو دیکھ لینے کے بعد
مرعوبیت والی، احساس سے کمتری والی جو سوچ بڑھتی جا رہی ہے خاص مسلمانوں میں، وہ سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ ہم لوگ ایک احساس کمتری کا شکار ہیں، میں بہت پیچھے ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے، جبکہ حقیقت میں یہ جو بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ارشاد میں نے خطبے میں پڑھا، ورضی بما قسم اللہ، اس چیز پر تو راضی ہو جا جو اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے مقدر کر دی۔ تکن اغن الناس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت مختصر جملے میں بہت جامع اور معنی بات، اور ایسی بات جس سے دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بہترین بن جائے، وہ جملہ حضرت ایک بہت ہی بالکل مختصر انداز میں، اس لیے کہ حضرت نے جو باتیں ارشاد فرمائی وہ ایک ایک بات پر علماء نے سینکڑوں نہیں ہزاروں صفحات کی کتاب لکھی ہے، ہزاروں صفحات کی کتاب لکھی۔ امام بیہقی نے شعب الایمان کے نام سے تقریباً 7 سے 8 ہزار صفحے لکھے ہیں، اور اگر دیکھنی ہے تو انٹرنیٹ پر موجود ہے اردو اور عربی دونوں میں، شعب الایمان۔ اور صرف ایک حدیث پر انہوں نے، وہ جو نا ایمان کی 70 شاخیں ہیں، وہ ایمان کی 70 شاخیں، وہ ایک حدیث پر انہوں نے 7 سے 8 ہزار صفحے لکھ دیے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، ان کے ارشادات میں ایک کائنات بسی ہے، دنیا نہیں ایک کائنات بسی ہوئی ہے سمجھنے والوں کے لیے۔ تو حضرت کہہ رہے ہیں ورضی بما قسم اللہ، تو اس پر راضی ہو جا جو اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے مقدر کر دیا ہے۔ اگر آدمی اس پر راضی ہو گیا تو سارے جھگڑے سارے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے، اور اگر رضامندی نہیں ہے رب کی مقدر کی ہوئی چیز پر، تو زندگی بھر چین اور سکون سے اتنا بود اور اتنی دوری ہوگی جیسی مشرق اور مغرب میں ہے، چاہے دنیا کا سارا ساز و سامان اس کو حاصل ہو جائے، مگر سکون جس چیز کا نام ہے وہ دور سے چھو کر بھی نہیں گزرے گا اس کے پاس۔ اور مسئلہ سب سے بڑا یہی ہے آدمی جیسے، اور دوسرے موقع پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی، لیس الغنا عن کثرت المال یا عن کثرت العرض، کہ غنا جو ہے نا، غنا مال کا بہت بڑھ جانا، بہت زیادہ ہو جانا، یہ غنا نہیں ہے۔ غنا جو ہے وہ نفس کا غنا ہے، اور عام طور پہ غنی ہم کس کو گنے، جس کے پاس بہت مال ہو، کہتے ہیں نا تو فلانا تو بہت غنی آدمی ہے، اکثر لوگ اردو میں یہ جملہ استعمال کرتے ہیں فلانا بہت غنی ہے، جب غنی کا جو ہم ترجمہ کر رہے ہیں وہی غلط ہے، غنی کا جو ہم ترجمہ کر رہے ہیں وہ غلط ہے۔ قرآن میں جہاں بھی غنی کا لفظ آیا اللہ تعالیٰ کے لیے، سارے مفسرین نے سارے مترجمین نے جو ترجمہ کیا ہے وہ ترجمہ بے پرواہ اور بے نیاز کا کیا ہے، سارے مترجمین، آپ کوئی بھی ترجمہ دیکھ لیں اہل حق کا، تو غنی کا لفظ جہاں بھی آیا نا، غنی کا لفظ اس کے نیچے، یعنی غنی اللہ کی صفت ہے، تو اللہ کی اس صفت کا جو ترجمہ کیا ہے بے پرواہ اور بے نیاز کا کیا ہے۔ اور ہم لوگ مالدار کو ہی غنی کہتے ہیں، مالدار کو ہی غنی کہتے ہیں، ہمارے وہ فلانا تو بہت غنی ہے، مال تجار ہے، اس طریقے کے لفظ استعمال ہوتا ہے، مالدار ہو سکتا ہے مگر غنی کا ترجمہ مالدار نہیں ہے، غنی کا جو ترجمہ ہے نا بے پرواہ اور بے نیاز کا ہے۔ اس لیے اگر ترجمہ صحیح طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا تو بات بھی سمجھ میں آ جائے گی۔ اب آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں بہت مالدار ہو جاؤں، اگر مالدار ہو بھی گیا تو مالداری تو ممکن ہے کہ اس کو مل جائے، مگر سکون ممکن نہیں ہے، سکون ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ سامان کی کثرت پر اگر سکون ہوتا تو دنیا کے جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں وہ سب کے سب سکون اور چین کی زندگی گزارتے، ان کے پاس اگرچہ سکون کے سامان بہت مہیا ہے مگر سکون سے کوسوں دور ہے۔ اور یہ بات ایسا کبھی کوئی ہمارا بڑا بوڑھا کہہ دے، کوئی عالم کہہ دے، کوئی دینی مجلس میں، ان لوگوں کو حالات سے واقفیت نہیں ہے۔ میں نے اس لیے شروع میں وہ بات کہی، حالات سے متعلق جو بات ہے، آپ ہر خبر کو پڑھیں، ہر خبر، اور رہا مسئلہ یہ کہ ہرس اور ہوس کا اور لالچ کا اور امیدوں اور خواہشات کا، خواہش ایک ایسی چیز ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے، خواہش ایک ایسی چیز ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ ایک آدمی ایسا ہے جو اپنے ایک مکان بنانے کے لیے ساری زندگی کی کمائی اکٹھی کرے گا تب جا کے وہ ایک چھوٹا سا مکان بنا سکتا ہے، دوسرے ایک آدمی ایسا ہے جس کی گاڑی صرف ایک سواری اس مکان سے زیادہ مہنگی ہے، اس کی ایک سواری اس مکان سے زیادہ مہنگی ہے،
بلکہ بعض لوگوں کے پاس ایک سواری ایسی ہے جس سے ایک عام آدمی کے جس سے ضرورت پوری ہو سکتی ہو، 10 سے 15 مکان آ سکتے ہیں، ہوتا ہے نہیں ہوتا. اب وہ غریب آدمی دماغ میں یہ بٹھا لے کہ فلانے کے پاس وہ گاڑی ہے جو 2 اور 4 کروڑ روپے کی ہے، میں بھی وہی گاڑی لوں گا، زندگی بے سکونی میں گزر جائے گی. اور اگر یہ طے کر لے کہ رب نے جو کچھ مجھے دیا ہے، رب نے جو کچھ مجھے دیا ہے وہ بہت ہے، رب نے جو کچھ مجھے دیا ہے وہ بہت ہے، بس اسی میں سکون کی زندگی گزرے گی. اس لیے کہ سکون ہاتھ پیر کے ٹھنڈے اور گرم ہونے کا نام نہیں ہے، سکون دل اور دماغ کے ٹھنڈے ہونے کا نام ہے. ہاتھ پیر ٹھنڈے اور گرم ہونے سے فرق نہیں پڑتا، دل اور دماغ میں خواہشات کا طوفان تھم جائے بس تب سکون ہے، اس کے بعد سکون ہے. اور اگر خواہشات کا طوفان تھمے گا نہیں تو زمین کی ساری کی ساری دولت اس کے قدموں میں گر جائے گی، سکون سے دور رہے گا. کچھ لوگ وہ ہیں جو اپنی بیوی کی سالگرہ پر ایک ہیلی کاپٹر اگر گفٹ میں دیں تو ان کو تکلیف نہیں ہوتی، ان کو تکلیف تو دور کی بات، ان کے جیب پر کوئی فرق پڑتا نہیں ہے. کچھ لوگ غریب وہ ہیں وہ چاندی کی انگوٹھی دینے سے بھی محروم ہیں. یہ میں ایک واقعہ بتا رہا ہوں اور حقیقت کا اس سے کوئی تعلق نہیں. حقیقت کا مطلب یہ ہے کہ اسلام اس کو جو ہے سالگرہ کو نہیں مانتا. ایک واقعہ میں نے خبر میں پڑھا کہ فلان ایک آدمی نے جو ہے اپنی بیوی کو اس کی سالگرہ پر ہیلی کاپٹر گفٹ میں دیا. وہ دے کیا اس کے دے دینے سے اس کی بیوی اس کی ہو گئی؟ نہیں، اس کی نہیں ہوئی، بلکہ اس کو گود میں کسی اور نے اٹھایا. پتا ہے کہ نہیں پتا؟ اب دماغ میں آیا. ایسی بے غیرت مرد اور ایسے بے غیرت عورت پر تھوکنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہم ان کی زندگی اپنائیں. میری بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ ہم ان کی زندگی اپنائیں. افسوس کی بات ہے کہ ساری دنیا کے لاکھوں کروڑوں آدمیوں نے یہ دیکھ لیا کہ دنیا کا ایک بڑا آدمی اور ایک ملک کا سب سے مہنگا اور سب سے مالدار آدمی اس کی بیوی کو کوئی اور گود میں اٹھا لے، اور وہ تنہائی میں نہیں ساری دنیا کے سامنے. اس سے بڑا بے غیرت کون ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا بے غیرت کون ہو سکتا ہے؟ اور وہ اپنی بیوی کو لا، ارے وہ پلین نہیں، پلینوں کی قطار اگر گفٹ میں دیتے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کے دل پر چوٹ لگی، وہ اس کی نگاہیں بتا رہی ہے، وہ سکون میں ہے، وہ سکون میں ہے. اور ایک وہ شخص ہے، دونوں میاں بھی بالکل سکون کی زندگی گزارے، ایک دوسرے سے گلا شکوا نہیں ہے، یہ ہے اصل سکون. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھلائی، عربی الفاظ اس کے یہ، اللہم قنعنی بما رزقتنی، اے اللہ جو چیز تو نے مجھے دے دی اس پر مجھے قناعت عطا فرما. سب سے جو بڑا مسئلہ ہے نا وہ یہ ہے کہ ہمیں قناعت حاصل نہیں ہے. قناعت یعنی جو کچھ مل گیا نا وہ بہت کچھ ہے، یہ چیز حاصل نہیں ہے. ایک اشکال یہ بھی آ سکتا ہے کہ اس سے تو جو ہے وہ مقابلے کی جو ایک جذبہ ہونا چاہیے وہ آپ سرد کرنا چاہتے ہیں. دو اصول اور ضابطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اصول اور ضابطہ میں بعد میں بتا دوں گا، پہلے یہ سمجھ لیں. اللہم قنعنی بما رزقتنی، اے اللہ مجھے قناعت عطا فرما جو چیز تو نے مجھے دے دی اس میں، یعنی جو چیز تو نے میرے مقدر میں رکھی ہے اس پر مجھے قناعت عطا فرما. جب قناعت مل جائے گی تو سکون مل جائے گا. اور بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی. مقابلے کا جو مسئلہ ہے، اصول اور ضابطہ یہ ہے، ایک تو یہ کہ آدمی کاروبار کرے. اجملو فی طلب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور قرآن نے دسیوں مواقع میں فرمایا، وابتغوا الفضل، آپ فضل کو تلاشیں، آپ کاروبار کو تلاشنے کے لیے باہر نکلیں. اس لیے کاروبار سے روکا نہیں ہے، علماء نے فضائل تجارت پر مستقل کتابیں لکھی ہیں. اس لیے کاروبار کرنے سے روکا اسلام نے نہیں، علماء نے کبھی روکا نہیں، بلکہ فضائل پر لکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھارا ہے کہ آپ کاروبار کریں، لوگوں کی غلامی اور لوگوں کی موٹ پالش نہ کریں. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بڑے آدمی کے غلام بن جائیں گے تو زیادہ ہمارا جو ہے لائف سٹائل چینج ہو جائے گا، یہ ہے ہماری غلط سوچ کہ ہم لوگوں کی جو ہے وہ بوٹ پالش کریں گے تو ہمارا لائف سٹائل سدھرے گا. غلامی میں ہم اپنی ترقی سمجھ رہے ہیں، یہ بھول ہے. بہرحال سب سے بڑی چیز تو یہ کہ آدمی اگر کاروبار کرتا ہے تو سب سے پہلا مسئلہ جو ہے حلال کاروبار کرے، حلال، حرام نہ کرے، حلال کرے. دوسری چیز طریقہ بھی حلال ہو. مان لیجئے کہ ایک آدمی گانجہ بیچنے لگ جائے، چرس بیچنے لگ جائے، افیم اور نشے کی چیزیں بیچے اور کہے میری وجہ سے، نعوذ باللہ، یعنی وہ کہنے والے کا میں جملہ نقل کر رہا ہوں، میری وجہ سے 10 محلے کے لڑکوں کو جو ہے روزگار مل رہا ہے. کہتے ہیں نہیں کہتے؟ غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں میں؟
शायद नहीं सुना होगा, मैंने सुना है, बिलवास्ता सुना है, बिलावास्ता नहीं सुना मगर सुना है कि वो लोग बेचारे इतने दयालु और हमदर्द और दयावान बन जाते हैं, वो कितने हमारी वजह से तो 10 लड़कों को जो है रोजगार मिला है और 50 लड़के कम उम्र के अंदर नशे के आदि बने हैं। और कम उम्र में बने या बुढ़ापे में बने, नशा तो हराम है। एक हराम काम करने के बाद सारे मोहल्ले को अगर मुफ्त में खाना खिलाए तब भी उस पर लानत बाकी है, अच्छा काम नहीं कर रहा है। बहुत सी मरतबा लोगों की सोच ये, मैं मालदारों को नहीं छोड़ता, गरीबों को बख्श देता हूं। इंसाफ सबके साथ होना चाहिए, कुरान ने तो साफ इंसाफ का ही हुक्म दिया है। और ऐसे मौके पर यानी ये लफ्ज साफ इस्तेमाल किया है कुरान ने कि तुम्हारा झुकाव कभी ऐसा ना हो कि गरीब की गुर्बत को देखकर इंसाफ का दामन छोड़ दें। मैंने पहले भी इससे पहले कहा था कि दो लोगों के दरमियान में किसी बात पर नाइतफाक और झगड़ा हो गया और गवाही देने का आपको मौका मिला और आप ये जानते हैं कि मजलूम पैसे वाला है और जालिम गरीब है, आप जालिम की गुर्बत पर तरस खा के उसकी मुआफकत में बिलावजह अगर झूठी गवाही दे रहे हैं तो कुरान इसको पसंद नहीं करता। कुरान साफ कह रहा है रहम करने वाली जात तेरे से ज्यादा बड़ी अल्लाह की है, मगर यहां इंसाफ का दामन मत छोड़ो। इसलिए जो लोग ये सोच रहे हैं कि मैं तो हम गरीबों का पेट पालते हैं, हराम काम करके उनका पेट पालना बिल्कुल ही गलत है। तो जो लोग ये कह रहे हैं कि हमारी वजह से 10 लोगों को जो है रोजगार मिला, वो उनकी अपनी गलत सोच है और सोच नहीं है, बल्कि वो आपका मुंह बंद करने के लिए कह रहे हैं। आप उनको यूं कहें कि पूरे मोहल्ले को अगर आप रोजाना मुफ्त खाना खिलाते हो तब भी आप ये काम बंद कर दें। और जो लोग इस काम के लिए उठे, हम मुसलमानों की जिम्मेदारी और फरीजा है कि मुनकर को रोकें, ये हमारी जिम्मेदारी है। सबसे बड़ा मसला, बाज लोगों ने मुझे कहा कि अगर हम जाकर किसी गलत जगह पर रोकने के लिए खड़े होते हैं, एक शरीफ आदमी हमारे साथ खड़ा नहीं होता, एक शरीफ आदमी हमारे साथ खड़ा नहीं होता, फिर शराफत किस चीज का नाम है? बसा औकात जालिम के जुल्म को देखकर खामोश रहना उसके जुल्म को तकवीत देना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया कि तू जालिम और मजलूम दोनों की मदद कर। तो सहाबा ने पूछा, हजरत जालिम जुल्म मजलूम की मदद करना तो समझ में आता है, जालिम की मदद समझ में नहीं आती। हजरत ने फिर उसकी खुद तशरीफ फरमाई कि जालिम की मदद यह है कि उसको जुल्म करने से रोक। और हम अच्छे इतने बन जाते हैं कि बुरे लोगों की निगाह में भी अच्छे ही रहना चाहते हैं। अच्छों की निगाह में तो अच्छे रहना ही चाहते हैं पर बुरों की निगाह में भी अच्छे रहना चाहते हैं, इसलिए उसके गलत काम को रोकना तो दूर की बात, रोकने वालों के साथ खड़े भी नहीं होना चाहते। अगर ऐसा ही मामला रहा तो जो आग पड़ोस में लगी है कल हमारे घर भी आ सकती है। इसलिए जो लोग अच्छा, ये अच्छा काम है, अच्छा काम यानी कौन सा, किसी ने अगर हमारे मोहल्ले में दारू का अड्डा खोला और दो चार आदमी नेता किस्म के हों, कुछ भी हों, अगर वो इनकी मुखालफत में खड़े हुए बंद करवाने के लिए, तो हम सब मुसलमान होने के नाते और इस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने के नाते ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उसके साथ खड़े हों। कानूनी चारा जो भी हो उस मामले में हम उसके साथ खड़े हो जाएं। हमारा मामला ये होता है कि ये भारी आदमी है, ये मामला चलेगा नहीं, ये हट जाएगा और मैं फंस जाऊंगा। अगर हम सब मिलकर खड़े होंगे कोई नहीं हट सकता। और अगर हमारे अंदर इखलास है, खुदा ना खास्ता कोई मुसीबत भी आई है, तो वो हम क्यों मुसीबत क्यों लेंगे? सिर्फ इसलिए ना कि रब का एक हुक्म जारी करना है। इसलिए सट्टे का अड्डा, जुए का अड्डा, गांजा, अफीम, चरस हमारे मोहल्ले में बिकता है। खरीदार गैर मुस्लिम हो या मुसलमान, पर बेचने के लिए हमारा आदमी है। क्यों? पता है ये लोग सब खत्म हो गए, खोखले हो गए। नमाज जैसे दीन है ना, वैसे वो भी दीन है। इस बुराई को रोकना असल दीन है भाई, बुराई को रोकना असल दीन है। तो हम कब रोकेंगे? हम क्यों नहीं खड़े होना चाहते उसके साथ? जो बुराई रोकने के लिए खड़ा हुआ है, हम उसके दस्तों बाजू क्यों नहीं बनना चाहते? यानी हमारी ईमानी गैरत इतनी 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 मर गई है कि एहसास खत्म हो गया। वो हराम काम हो रहा है उस नशे की वजह से, खुदा ना खास्ता हमारी औलाद को वो नशे की आदत बढ़ गई, तो दीन और दुनिया दोनों बर्बाद हो जाएगी। कम से कम इस नाते यह सोचकर तो हम ये कदम उठाएं कि ये काम हमारे मोहल्ले में नहीं हो सकता। आप लाख मरीजों की दवा में पैसा खर्च करें और गरीबों के लिए इमदाद का काम करें, आप जायज तरीके से करें, नाजायज तरीके से नहीं। और उनकी हौसला अफजाई कभी कभी ऐसे भी होती है कि कोई बीमार है, कोई मरीज है, कोई मासूर है, तो कुछ लोग अपना पैसा ना खर्च करके उनके पास भेज देते हैं कि जरा, यानी दो नंबर ही के पास इसलिए भेजते हैं कि वो अपने पैसे से इसको कुछ मदद करें।
یہ درست نہیں ہے. اگر آپ میں طاقت ہے, ہمت ہے, پہلے تو ہمت ہونا ضروری ہے. ہمت کا مطلب یہ کہ آدمی کے اندر جگر ہو کہ میں اپنا پیسہ دین پر خرچ کروں. جگر سب سے بڑی چیز ہے. ہمارا مسئلہ جو ہے نا وہ جگر نہیں ہے. لڑائی جھگڑے کا تو جگر ہے, پیسہ خرچ دین پر کرنے کا جگر نہیں ہے. پیسہ نہیں وہ تو بات ہی جھوٹ ہے, صاف کہہ رہا ہوں میں. پیسہ نہیں وہ بات جھوٹی ہے, جگر نہیں ہے وہ بات سچی ہے. جگر نہیں ہے تو ہمت اگر ہے ہم خود کریں, نہیں ہے ہمت غلط راستہ نہ دکھائیں. اس لیے کہ اس سے ڈبل نقصان ہوگا. ایک نقصان تو یہ ہوگا جس کی مدد کی جائے گی وہ اس کے احسان تلے دبا رہے گا. زندگی میں کبھی اس کی غلط کام پر روک نہیں سکتا. کل کو اگر اس کی بیٹی پر اس نے ہاتھ ڈال دیا, ہمت نہیں ہو سکتی اس کی. اور دوسری بات, معاشرے میں وہ بد کردار آدمی کو حوصلہ ملے گا. میری وجہ سے بہت سارے لوگ پل رہے ہیں. کیوں, یہ دوہری غلطی مت کرو. اگر آپ میں یہ ہمت نہیں ہے تو ختم, اس کو کہہ دو کوئی دوسرا راستہ دے کہ میرے پاس اتنی طاقت نہیں ہے, مگر اس تک مت پہنچاؤ. اور میں تو دینی کام کرنے والوں سے بھی اور دین کے موقع پر جو ہے وہ مال دینے والوں سے بھی یہ بات صاف ستھری کہوں گا, دین پر مال دیں, ایک نمبر کا پیسہ دیں. ہے بہت سارے لوگوں کے پاس دو نمبر کا پیسہ. جیسے کاروبار میں ایک تو یہ کہ طریقہ درست, کاروبار صحیح چیز کا ہو, یعنی غلط چیز نہ بیچے, دوسرا طریقہ بھی درست ہو. یعنی وہ جو ہمارے معاشرے میں چل گیا ہے کہ کپڑے کی چوری چوری نہیں ہے, جیسے سیٹ بیچنا چوری نہیں ہے, ایسے کپڑے کی چوری چوری نہیں ہے. سیٹ بیچنا کبھی بھی جائز نہیں ہو سکتا, اور نہ کپڑا چوری کرنا جائز ہو سکتا ہے. دماغ میں رکھیں, دنیا کا کوئی بھی مفتی جس کو آپ وضاحت کے ساتھ بتائیں اور اس کے پاس علم اور تقویٰ دونوں ہیں, کبھی اس کے جواز کا فتویٰ نہیں دے سکتا. فلانی نے کہہ دیا اور فلانی نے کہہ دیا, وہ سب اپنی جگہ پر, مگر میں صاف کہہ رہا ہوں. تو اس لیے اگر آپ دین پر خرچ کریں, مدرسے میں دے رہے ہیں, مسجد میں دے رہے ہیں, ایک نمبر والا دیں, دوسرے نمبر کا نہ دیں. دوسرے نمبر کا اپنے پاس رکھیں, جائز ہے ہی نہیں وہ, کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے. مگر میں ایک مشورہ دے رہا ہوں کہ اگر دین پر دینا نا, دین پر کم از کم دین میں غلط نہ ڈالیں. ورنہ جو لوگ کر رہے ہیں آخرت میں بھگتیں گے, دنیا میں عذاب لانا ضروری نہیں. دنیا عذاب کی جگہ نہیں, دار العمل ہے, دار الجزا نہیں ہے. ہر آدمی یہ سوچ رہا ہے کہ اتنے برس سے کر رہا ہے, ایک مصیبت تو آئی نہیں ہے, بس وہ مصیبت کا انتظار کر رہا ہے. اس کی سوچ یہ ہے مصیبت آئے گی تب جا کے میں بدلوں گا, اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرے کو وحی کی صورت میں کوئی بات بھیجے گا. انتظار کر رہا ہے نا آدمی کر, اتنے برس سے میں چوری کر رہا ہوں, نعوذ باللہ, ایک مرتبہ تو کوئی مصیبت نہیں آئی. مصیبتیں تو آتی ہے مگر محسوس نہیں ہوتی, مصیبت تو لاکھ آ رہی ہے, پتہ ہی نہیں چلتا. حس مر گئی نا, حس کا مطلب سمجھ رہے ہیں. جیسے آدمی کو کبھی کوئی آپریشن یا کچھ جو ہے نشتر لگانا ہوتا ہے اس علاقے میں, یعنی اس جگہ پر باڈی کے اتنے حصے پر کوئی ایسی دوا یا کوئی ایسا انجیکشن لگا دیا جاتا ہے جس سے وہ حصہ ایسا سن ہو جاتا ہے کہ نشتر لگنے کا احساس نہیں ہوتا, پتہ چلتا ہے احساس نہیں ہوتا. مصیبت آتی ہے, مصیبت تو لاکھ آ رہی ہے, کم نہیں ہے, بہت مصیبت آتی ہے, پر یہ احساس نہیں ہے کہ میری اس غلطی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ کوڑا مارا, یہ احساس ختم ہو گیا ہے. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ کاروبار جائز چیزوں کا ہو, غلط چیز نہ بیچی جائے. خدا نہ خواستہ ایک آدمی بالکل صاف ستھرا کاروبار گانجے کا کرنے لگے, ذرا برابر نفع میں کوئی خبر نہیں, اور نہ کاروبار کے ساتھ جو ہے, نہ بیپاری کے ساتھ, نہ گراہک کے ساتھ, مگر طریق جو چیز بیچ رہا ہے اس کی اجازت شریعت نہیں دیتی. دوسری چیز, طریقہ درست نہ ہو. جیسے کپڑے میں ڈنڈی مار رہا ہے, جیسے ہمارے بہت سارے ساتھی وہ ہیں, میں صاف کہہ رہا ہوں, کسی ایک مفتی نے جواز کا فتویٰ نہیں دیا, اور جو دے رہا ہے مجھے اس معاملے میں یہ بولنے میں ذرا جھجک نہیں ہے کہ وہ غلطی پر ہے. یہ بولنے میں مجھے جھجک نہیں ہے کہ وہ غلطی پر ہے. صرف آپ کو کام کی اجرت دی جاتی ہے, کپڑا لینے کی اجازت کبھی بھی نہیں ہو سکتی, کبھی بھی نہیں ہو سکتی. آپ خود یہ تصور کریں کہ اس کی جگہ آپ ہوں تو آپ یہ اس کی اجازت دے سکتے ہیں کہ آپ کا کاریگر آپ کا کپڑا چرا لے, آپ اس کے لیے راضی ہیں؟ اگر آپ راضی ہیں تو بات سمجھ سکتے ہیں. ہے کوئی راضی ایسا؟ چلتا ہے کو چھوڑ دو, چلتا ہے کو چھوڑ دو, شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. تیسری چیز, اعتدال. اعتدال کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے ہمارے ساتھی مشین پر جو صبح سے بیٹھے ہیں شام تک 16-16 گھنٹے مسلسل گھس گھس گھس, بس پیسے ہی کمانا ہے صبح سے شام تک, کوئی اور دوسری چیز نہیں. حقوق سب تلف,
ना बीवी की तरफ देखना है ना बच्चों की तरफ देखना है। बीवी बहुत सारे तो इतने बिला तकल्लुफ हो गए, अरे उनका जुमला, मैं सबकी जिंदगी में इंटरफेयर नहीं करता, मैंने तो सब बीवी बच्चों को छोड़ दिया है। इसीलिए वो सब मसाइल हो रहे हैं जो हम दसवीं जुमे से कह रहे हैं, जो मसाइल हो रहे हैं ना वो उसकी वजह यही है। सबको अपनी अपनी जिंदगी, फिर वो क्या होता है मामला कि जब इसको भूख लगती है वो किसी और रेस्टोरेंट पे नाश्ता करता है, और घर वालों को जब भूख लगती है वो किसी और रेस्टोरेंट से बुलवा लेते हैं। समझ रहे हैं? ये बेहयाई के जुमले बोलना मैं पसंद नहीं करता, जमीनी हकीकत है, जमीनी हकीकत है। एतदाल से हटे हुए हैं, एतदाल से हटे हुए हैं। यानी दो चीज तो पहले होनी चाहिए, जायज चीज का कारोबार हो, तरीका जायज हो, तरीके के साथ महदूद हो, वक्त होना चाहिए, वक्त कि कितनी देर हमें काम करना है, कितनी देर काम करना है। ये लामहदूद ना हो, कुछ पता ही नहीं कितनी देर तक, कब कितनी देर बैठे रहने। ये सिर्फ वहां की हम तलफ ही नहीं, बहुत सारे लोग सारे के सारे हुकुकुल्ला तलफ कर जाते हैं, नमाज रोजे का कुछ पता ही नहीं उनको, इसलिए कि अब सीजन आ गई है, रोजे का मसला जब आता है तब सीजन की बात आ जाती है, नमाज का मसला है सब क्या करें यार। खर्चे का मसला जो सबसे बड़ा है ना, वो हम अपने पूरे घर की ये सोच बना लें, रब ने जो दिया है उस पर कनात करो, जब सोच बन जाएगी तो मसला खत्म हो जाएगा। और दुनिया जो है ना, दुनिया इश्तिहारात की दुनिया है, इश्तिहारात में आपको महंगी से महंगी कंपनी का इश्तिहार जब लाके दिखाया जाएगा तो कहा क्या जाएगा पता है? इसमें सबसे ज्यादा आराम है, 200-300 रुपए की चप्पल पहनी जा सकती है, 100 रुपए और 50 रुपए की चप्पल से भी आदमी चल सकता है, नहीं चल सकता। और 3000 रुपए की हमारी सादे छोटे से शहर के अंदर भी 3 और 5 हजार की चप्पल की दुकान है, वो खत्म हो गई बात। आज से 10-12 साल पहले एडिडास के शोरूम में मैं गया, मुझे हमारे दोस्त ने, वो वहां सेल्समैन था, उसने बताया ये स्लीपर 1200 रुपए की है, यानी हवाई चप्पल जो ना 2 पट्टी की 1200 रुपए की है, और मैं बता रहा हूं 2007-08 की बात बता रहा हूं। और उसने कहा कि जो एडिडास का एक बड़ा शोरूम है वो बेंगलोर में है, तो वहां जाने के बाद आपको अगर जूता लेना है तो पहले मशीन पर खड़े रहना है, उसके बाद आपको ऑर्डर देना है, ऑर्डर देने के बाद वो 30 दिन का या 60 दिन का वक्त देंगे, उसके बाद आपका जूता बन कर आएगा, और वो जूते की कीमत 15,000-20,000। ये सिर्फ खबरें और सनसनी के लिए नहीं बता रहा हूं, मैं सनसनी के लिए नहीं बता रहा हूं, मेरी बात को समझें, सनसनी ये है सनसनी, वो हा हा करने के लिए नहीं बता रहा हूं। अगर हमने ये तय कर लिया कि जो रब ने दिया है और इस वक्त में दिया है, सुकून भी मिलेगा, औलाद को वो तालीम अगर देंगे, चोरी नहीं करेगी, डकैती नहीं करेगी, हराम काम नहीं करेगी, रब ने देखे एक बात समझें, हम 15,000 और 20,000 रुपए बहुत बड़ी तादाद कमा रही है, एक बड़ी तादाद उससे कम तादाद वो है जो हर माह 50,000 रुपए की आमदनी, कुछ लोग वो भी है जो माहाना 1.5-2 लाख रुपए भी कमा लेते हैं। एक सर्वे आप खुद भी जानते होंगे, बहुत दूर की बात नहीं, जमीन की बात नहीं कर रहा हूं, हिंदुस्तान की एक तिहाई आबादी, 1/3 पॉपुलेशन दिन में एक ही मर्तबा खाना नसीब है उनको, है ये बात जानते हैं आप? जानते हैं, आपको पता है, एक तिहाई आबादी की मैं बात कर रहा हूं, 1/3 पॉपुलेशन सिर्फ एक टाइम खाना खाती है, हम में से अक्सर लोग 4 वक्त खाना खाते हैं, सुबह नाश्ता, फिर दोपहर का खाना, फिर शाम में थोड़ा सा ब्रेकफास्ट, फिर शाम में खाना, और दिन में 10 मरतबा चाय और 10 मरतबा कोक और पेप्सी और फुलां और फुलां कर रहे हैं, बच्चों को आदत बना दी है। रोजाना एक बहुत बड़ी तादाद वो है जो 50 से रोजाना 100 रुपए यौमिया उनका खर्चा है, डेली का है या नहीं, महाना 3,000 रुपए। जमीन तो बहुत बड़ी चीज है, जमीन तो मैं बता रहा हूं ना, 202 मुल्कों की बात नहीं कर रहा हूं, हम जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क के लोग, मुल्क भी बहुत बड़ा है, बहुत बड़ी बात है, हमारे बहुत सारे साथी जानते हैं, मैं 10 मरतबा निकलता और मेरे घर के रास्ते पर कचरे में से खाना चुनते हुए मैंने खुद लोगों को देखा है, क्यों शुक्र की आदत नहीं बनती। फैजान स्कूल के पास कचरा रहता है, मैं पता इसलिए बता रहा हूं कि नहीं देखा, मेरे साथ चलो, मैंने 10 मरतबा में देखा है, दवा से तड़प के मर गया आदमी, और हम रोज रब की शिकायत करते हैं कि मेरा रब मुझे नहीं देता, अल्फाज बदल के, काम नंदा ही नहीं है, क्या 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 कर रहे हो, सोचा कभी तुमने क्या क्या कह रहे हो, सुबह शाम रब की शिकायत, सुबह शाम रब की शिकायत, रब नहीं देता, रब नहीं देता, रब नहीं देता, क्या क्या नहीं दे रहा है, कौन सी चीज तुम्हारी खराब हो रही है, रोजा रखने का नंबर आता है तो क्यों रब की शिकायत। ये जो हम कह रहे ना काम धंधा नहीं, ये रब की शिकायत है, शिकायत किसकी है, रब की शिकायत है।
ایک انسان اگر روز شکایت سنے گا بددل ہو جاتا ہے. وہ رب کا حلم دیکھو، بردباری دیکھو کہ صبح سے شام تک اور دس برس سے شکایت کرتے آ رہے ہو، ایک دن رب نے کھینچ نہیں لیے پنجا، ورنہ ایک منٹ کے اندر تڑپا کے رکھ دے، سیکنڈ نہیں لگے گا. منٹ تو بڑی بات ہے، منٹ تو بڑی بات ہے، سیکنڈ نہیں لگے گا، تڑپا کے رکھ دے. لاکھوں کروڑوں کی جائیداد سیکنڈ میں ختم ہوتے دیکھیے. یہ ابھی جو باڑھ آئی نا، نہیں پتا، بڑی بڑی سیلیبریٹیز کے مکانات ایسے تباہ و برباد ہو گئے کہ وہ ایک ایک لقمے کے محتاج ہو گئے ہیں، سچ کہہ رہا ہوں. ان حالات کے بعد ہم رب کا شکر ادا نہیں کر سکتے کیا؟ کیا آخر کیا؟ ورنہ تفاوت اور فرق کی بات ہے تو حدیث شریف میں جو جملہ ہے نا وہ سنیں ہم خاص طور سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم دین کے معاملے میں اوپر والے کی طرف دیکھیں، ہم سے اوپر جو کیٹیگری کے لوگ ہیں ان کی طرف دیکھیں، اور دنیا کے معاملے میں نیچے کی طرف دیکھیں. اوپر کی طرف اگر دنیا کے معاملے میں دیکھنے جائیں گے، مفتی تقی صاحب عثمانی دامت برکاتہ ہم نے آج سے 20 سال پہلے کی ایک تقریر میں کہا کہ میں انگلینڈ گیا، مجھے ایک دکان کی طرف اشارہ کر کے بتایا کہ فلانی جو دکان ہے نا اس کے اندر کپڑے سلوانے کا صرف مشورہ لینے کے لیے، مشورہ دیتے وقت وہ 10,000 روپے لیتا ہے، $10,000 لیتا ہے، روپے نہیں، یعنی انگلینڈ کی جو کرنسی ہے یورو یا پاؤنڈ وہ 10,000 لیتا ہے. اور ابھی اگر یورو کو ہم انڈین کرنسی سے تقابل کریں، کمپیئر کریں تو کتنی ہو جاتی ہے وہ تو اللہ ہی جانتا ہے. وہ صرف مشہور ہے گا، اور سلائی کے بعد پورے 40 سے 50,000 روپے کا جوڑا بنتا ہے. چارلس شہزادہ جو وہاں کا جو رانی کا کچھ بیٹا بیٹا ہے جو وہ چارلس نے اس سے وقت مانگا تو 60 دن کا وقت دیا. وہ 60 دن تک تڑپے گا، 60 دن تک تڑپے گا، اس کو لباس آج پہننا ہے، اور اس نے اس سے ملاقات کے لیے 60 دن کا وقت دیا. پھر حضرت نے کہا، اور یہ بات خود حضرت نے لکھوائی کہ اس سے تھوڑا سا میں دور گیا تو میں نے دیکھا کہ کوک اور پیپسی کے جو ٹین کے ڈبے ہوتے ہیں نا، وہ لوگ کچھ لوگ وہ ہیں وہ سڑکوں سے چنتے ہیں، وہ بیچتے ہیں، بیچنے کے بعد جو پیسہ ملتا ہے اس سے وہ اپنا پیٹ پالتے ہیں. ان کی وہ لاری جو ہے اسی ٹرالی کے اندر نیچے کمبل رکھا ہوتا ہے، کڑاکے کی سردی میں اس کمبل کو اوڑھ کر سوتے ہیں. ہے فرق؟ تو ہم شکر کی عادت بناویں اور اولاد کو شکر کی عادت دیں، شکر کی. دیکھیں اشتہار کسی بھی کمپنی کو ہوگا، وہ کمپنی وہ چیز کو ویسلین 5 روپے کی ہوگی اس میں بھی کہے گا اس ویسلین سے اچھی زمین پہ کوئی ویسلین ہی نہیں ہے، اس کریم سے اچھی کوئی کریم نہیں ہے. اور یہ اشتہارات کاسمیٹک خاص نہیں، کاسمیٹک تو باقاعدہ بازار یہ عورتوں کو باہر نکالے ہی کیوں، تاکہ کاسمیٹک مارکیٹنگ کو بڑھاوا ملے. عورتوں کو باہر نکالنے کا مقصد یہ، صبح سے شام تک ہم نے کبھی غور کیا ہماری بچی اسکول جا رہی ہے فوراً لیپا پوتی کرے گی، پھر ٹیوشن جائے گی پھر لیپا پوتی کرے گی، کبھی باپ ہونے کے ناطے پلٹ کے پوچھا کہ یہ روز روز کی لیپا پوتی کیوں؟ لیپا پوتی تو سمجھ رہے ہیں میری بات کو، سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے؟ پینٹ ہوتا ہے چہرے پہ نہیں ہوتا، صبح میں پینٹ شام میں پینٹ پھر پینٹ پھر پینٹ، وہ تو دوسری چیز ہے کہ سائنسی نقصانات کیا ہے اس کے، وہ تو دوسری چیز ہے، سائنسی نقصانات کیا ہے وہ تو دوسری چیز ہے. رب اس لیپا پوتی سے سخت ناراض ہے اور اس بےغیرت باپ پر لعنت ہو رہی ہے. کبھی پلٹ کے پوچھا تجھے اسکول جانا ہے نا، یہ کیا سسرال جا رہی ہے تو جو لیپا پوتی کر رہی ہے؟ یہ جملہ باپ کے منہ سے کیوں نہیں نکلتا؟ یہ بے شرمی ہے. اور لاکھ لڑکے اس کو لائن ماریں گے، اس کو گندی نگاہ سے دیکھیں گے، تب اس کو احساس نہیں آتا؟ پتائی کیوں کرے گی وہ؟ کیوں پتائی کرے گی؟ پوتے کی کیوں پینٹ کیوں کرے گی وہ؟ کیا کرنا ہے؟ تو کاسمیٹک کی پوری جو مارکیٹنگ کو بڑھاوا دینا تھا اس کے لیے تو عورتوں کو 2 صدی پہلے باہر نکالا. اور ہر چیز کے اشتہارات، اور اشتہارات میں بتایا جائے گا کہ اس سے اچھی کوئی چیز ہی نہیں زمین پر. اور اس کو دیکھیں آپ، جو مہنگی گاڑی ہوگی اس سے نکل کر باقاعدہ ایک تکبرن انداز میں چلے گا، اور پھر وہ گاڑی وہ 4 wheel یا 2 wheel وہ 2 پہیے کی جو 4 پہیے کی، ہمارا بھی بچہ جو ہے وہ 14 اور 16 سال کا، ابھی مونچھ کے بال نہیں پھوٹے اس سے، اور ایسا اترے گا جیسے فرعون کا بھی باپ ہے یہ. کبھی نہیں، میں مذاق کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ باپ کی ذمہ داری ہے کہ اس کو کہے کہ تو زمین پر کھڑا ہے، کل زمین میں دفن ہونا ہے، یہ جملہ بولے گا مر جائے گا بیٹا. یہ جب تک اکڑ کے چلے گا تب تک اس کے باپ کو گناہ ہوگا. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے زمین پہ اکڑ کے مت چلو. ہم اپنی اولاد کو یہ نہیں بول سکتے، یہ بولنے کی طاقت ختم ہو گئی ہے، کھلایا ہم نے آرام، کیسے بولیں گے ہم اس کو؟ اشتہارات دیکھنے سے پہلے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے،
یہ اشتہارات کی جو کمپنی, اب کہا کہ وہ جو ہے وہ امیتابھ بچن کے وہ پھیپھڑے کے اندر کینسر ہوگا تو اس نے پیپسی کی ایڈورٹائز سے ہاتھ کھینچ لیے. اب جب لاکھوں لوگوں کو موت کی نیند سلا چکا امیتابھ بچن, اس کے بعد امیتابھ نے لاکھوں لوگوں کو کوک پی پی کے بتایا, پیپسی پی پی کے بتایا, اور اس کے بعد جب لاکھوں لوگ کینسر میں مر گئے, اب کہہ رہا ہے کہ اب مجھے کینسر ہو گیا تو میں رکوں. ہم لوگوں کو بتائے, ہم لوگوں کو بتائیں جو چیز گھر کی ہے, اور یہ اشتہارات جو ہے نا وہ نقصان دینے والے, گھر کی چیز استعمال کریں. اشتہارات صرف یہ جو لوگ اشتہارات میں آئے وہ بھی اس کا استعمال نہیں کرتے, جو سگریٹ کی ایڈورٹائز میں آئے وہ پورے دن سگریٹ پیتے ہیں. پھر حکومت کا جو فریضہ اور اس کی جو ذمہ داری وہ تو دوسری ہے, ہم اپنے گھر کی ذمہ داری نہیں ادا کر سکتے. یہ پوری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم اپنی اولاد کو اگر کچھ دیکھتا بھی ہے تو فوراً کہیں یہ جو کچھ ہے وہ جھوٹ ہے, ہمیں اتنے میں رہنا ہے جتنا اللہ نے دے رکھا ہے. ہاں جو وقت ہے, ایک تو یہ کہ جائز چیز کا کاروبار جائز طریقے سے, اور وقت کے اندر جانور کی طرح مشین کی طرح نہیں, جتنا کام کرنے کریں اس کے ساتھ اللہ کے حقوق اور بندوں کے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ کامیابی مل سکتی ہے, ورنہ کامیابی صرف محنت میں ہوتی. غریب مزدور 16 گھنٹے کام کرنے کے بعد 200, 300, 400, 500 روپے کی دہاڑی پاتا ہے, اور کچھ وہ لوگ ہیں جو گھر سے پیر باہر نہیں نکالتے اور ایک فون کے اوپر لاکھوں اور کروڑوں روپے کا سودا کرتے ہیں. یہ سب مقدر کی چیز ہے. اگر ہم نے شریعت کے دائرے میں رہ کر قناعت کے ساتھ زندگی گزاری تو سکون بھی ملے گا, اور اگر بار بار حرص حوث لالچ بس یہی سوچ کہ میں یہ بھی حاصل کر لوں اور یہ بھی حاصل کر لوں, تو حاصل تو وہی ہوگا جو مقدر میں لکھا ہے, حاصل تو وہی ہوگا مگر زمین پر سکون کی سانس نہیں لے سکے گا, زمین پر سکون کی سانس نہیں لے سکے گا. اس کی وجہ سے حرام کاری بھی کرے گا, ڈکیتی اور چوری بھی کرے گا, لاکھوں لوگوں کے حقوق مار دے گا. اگر یہ تعلیم ہم نے دی ہے نا, تو میری سوچ تو بھائی یہ ہے 6 سے سوئی آگے نہ نکلے. کیا مطلب, میں تو صاف کہہ رہا ہوں, میں تو یہ چاہتا ہوں کہ 6 سے سوئی آگے نہ نکلے. 8 تو بہت آگے کی چیز ہے, 8 پہ سے جو سوئی آگے چلی جاتی ہے وہ تو بہت آگے کی چیز ہے, مگر دین سمجھ کے میں بولنا چاہتا ہوں, دین سمجھ کے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ تر باتیں خطبے میں ارشاد فرمائی, اور خطبہ وہ جمعے سے پہلے ہوتا تھا. تو میری بات یہ, میرا مسئلہ اور میری کمزوری ہے کہ میں اس کو دین سمجھتا ہوں. اس لیے میں, اور اگر آپ, میں تو صاف کہہ رہا ہوں, بالکل صاف کہتا ہوں کہ اگر 10 آدمی, صرف اب بھی کہہ رہا ہوں, 10 آدمی اگر ہاتھ اونچے کرتے ہیں گردن نیچے کر کے کہ ہم نہیں چاہتے, تو میں 6 کے بعد خدا کی قسم کبھی آگے نکل گیا, تو 6 کے بعد اگر نکل گیا تو صاف کہہ رہا ہوں, صرف 10 آدمی ہاتھ اونچے کر کے یوں کہہ لو کہ ہم نہیں چاہتے بس, یعنی خالی ہاتھ اونچے کر دو. 10 آدمی اس کی بات کر رہا ہوں, 250 آدمی بیٹھے نا, 10 آدمی ہاتھ اونچے کر کے صرف اتنا کہہ دیں کہ ہم نہیں چاہتے اتنا وقت, کہو نا بھائی کہو, میں بھی آپ سے کہہ رہا ہوں, کوئی تقریر نہیں کر رہا ہوں, آپ سے درخواست کر رہا ہوں. 10 آدمی صرف ہاتھ اونچے کر کے, خالی ہاتھ اونچے کر دو, 250 میں سے 10 نے اگر ہاتھ اونچے کر لیے نا, سچ کہہ رہا ہوں, اگر 6 سے کبھی سوئی آگے نکل جاؤ مجھے کیا فرق پڑتا ہے. یعنی ایسا نہیں کہ میں صرف آپ کو برا سمجھ کے کہہ رہا ہوں, یہ میری ایک ذمہ داری ہے رب کی طرف سے کہ جب کوئی امام بنے تو وہ دین کی باتیں پہنچائے. اب دین کی جب بات پہنچائی جائے گی تو ہم بھی چاہتے ہیں, ہو سکتا ہے کچھ لوگ بیمار ہیں, کچھ پریشان ہیں, سب کچھ ہے, مگر ایسا تو نہیں ہوتا کہ آدھے کی جگہ 1 گھنٹہ ہو گیا ہو, فلائٹ مس ہو گئی ہو, جو ہم ایئرپورٹ پہ تو کھڑے نہیں ہیں, جو بھی کچھ ہے, جس کو بھی تکلیف ہے, صفائی کے ساتھ وضاحت کے ساتھ مجمع میں ہی بول دے, ختم کریں بات. کیا دین ہے, دین مجھے بتاؤ, پورے ہفتے میں کتنے لوگ تقریر سنتے ہیں, کتنے لوگ ناتے نہیں تقریر, کتنے لوگ سنتے ہیں, کتنے احکام سنے ہم نے, پھر کیا دین کے متعلق ہماری سوچ ہی ہے. افسوس, یہ جو پستی ہے نا, پستی کے بہت سارے اسباب, اس میں سے ایک سبب یہ بھی ہے. خاص اعلان, انشاءاللہ آئندہ بھی میں اس کا پھر بھی خیال کروں گا کہ 6 سے سوئی آگے نہ بڑھے. اعلان یہ ہے کہ مستورات